अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एरीज यानी बुर्ज हमल के बारे में कि 13 अप्रैल से शुरू होने वाला हफ्ता जिसका एंड कर रहे हैं हम 19 अप्रैल पर, एरीज के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। एरीज, ये वीक आप लोगों के लिए एक्टिव और फैसलों से भरपूर एनर्जी लेकर आया है। इस वीक में सन और मरकरी के असरात आपकी ज़ोडिएक साइन पर बहुत नुमायाँ रहेंगे, जिसकी वजह से आपके अंदर खुद एतमादी, फैसला साजी और अपनी बात मनवाने की सलाहियत में इजाफा नज़र आता है। ये वो वक्त है जब आपके अंदर एक नया जोश और वलवला पैदा होगा और अपने मामलात को बेहतर अंदाज में कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे। कई एरीज अफराद को ऐसा महसूस हो सकता है कि वो अपने इर्द गिर्द के हालात को पहले से ज़्यादा वाज़े अंदाज में देख पा रहे हैं, जिससे उनकी उलझने कम और रास्ते साफ होते दिखाई देते हैं। इस वीक में आपके अंदर अपनी शनाख्त मजबूत बनाने की ख्वाहिश बढ़ेगी और आप अपने टारगेट को संजीदगी से अचीव करने का सोचेंगे। और कुछ एरीज अफराद अपने पुराने फैसलों पर नज़रसानी करते नजर आते हैं, जबकि कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ सामने देख सकते हैं। ये वीक जल्दबाजी की बजाय हिकमत अमली अपनाने का है, क्योंकि जज्बाती रद्द अमल बाज़ औक़ात मसाइल को पेचीदा बना सकता है। इस वीक में पॉजिटिव सोच और सब्र आपके लिए सबसे बड़ा हथियार साबित होंगे। एरीज, आप लोगों के लिए ये वीक नई शुरुआत, खुद एतमादी और अंदरूनी ताकत को बढ़ाने का मैसेज लेकर आया है, बशर्ते कि आप अपने फैसलों में तवाज़ुन बरकरार रखें और गैर ज़रूरी बहस या जल्दबाजी से बचें। करियर के हवाले से बात करें तो एरीज, ये वीक आप लोगों के लिए अहम मोड़ साबित होने जा रहा है। जॉब करने वाले अफराद को अपने काम में संजीदगी और तसलसल दिखाने की ज़रूरत होगी, क्योंकि इस वीक आपकी कारकर्दगी को ख़ास तौर पर नोट किया जा सकता है। अगर आप किसी नए प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो इसमें आपकी मेहनत नुमायाँ होगी और सीनियर या ऑफिसर की तरफ से तारीफ़ या हौसला अफजाई मिलने के इम्कानात भी बनते नज़र आते हैं। बाज़ एरीज अफराद अपनी जिम्मेदारियों में इजाफा महसूस करेंगे, जो बज़ाहिर एरीज आपको बोझ लग सकता है, लेकिन फ्यूचर में तरक्की का रास्ता खोलेगा। अगर आप जॉब स्विच करने या नई जॉब की तलाश करने का इरादा रखते हैं तो इस वीक में कुछ अच्छी खबरें आपको सुनने को मिल सकती हैं, ख़ास तौर पर उन अफराद के लिए जो काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन जल्दबाजी में किसी ऑफ़र को कबूल न कीजिएगा। तमाम शराइत को अच्छी तरह पढ़ कर समझ कर फिर ही कोई फ़ैसला करें। ऑफिस के माहौल में बाज़ औक़ात गैर ज़रूरी बहस या इख्तलाफ राय सामने आ सकता है, इसलिए अपनी बात नरम अंदाज में और दलील के साथ पेश कीजिएगा। इस वीक में टीम वर्क को अहमियत देना आपके लिए फ़ायदा मंद होगा, क्योंकि अकेले फ़ैसले लेने की बजाय मशवरा करने से गलतियों के इम्कानात कम हो जाएंगे और आपके कैरियर की बुनियादें मजबूत हो जाएंगी। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो एरीज, ये वीक आप लोगों के लिए मुहतात रवैया इख्तियार करने का मशवरा लेकर आया है। आमदन के ज़राए में मामूली बेहतरी के इम्कानात नज़र आते हैं, लेकिन अखराजात पर कंट्रोल ना रखा तो माली तवाज़ुन बिगड़ सकता है। कुछ एरीज अफराद को अचानक ऐसे अखराजात का सामना करना पड़ सकता है जिनकी पहले से प्लानिंग नहीं की गई थी, जैसे घर की मुरम्मत, गाड़ी के अखराजात या किसी फैमिली मेम्बर की ज़रूरत। इसलिए बजट बनाना और गैर ज़रूरी ख़रीदारी से बचना इस वीक में आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। बिज़नेस करने वाले एरीज अफराद इस वीक में नए आइडियाज़ और प्लानिंग करते नज़र आते हैं। अगर आप अपने बिज़नेस को वुसअत देने या किसी नई पार्टनरशिप पर गौर कर रहे हैं तो मुकम्मल तहकीक और कानूनी पहलुओं का एरीज जायज़ा लेना ज़रूरी होगा, क्योंकि बाज़ अफराद को पुराने बकायाजात या उधार की वापसी की सूरत में माली रिलीफ मिलता नज़र आता है, जिससे ज़हनी दबाव भी कम हो जाएगा। प्रॉपर्टी के मामलात में इस वीक में जल्दबाजी से गुरेज करें। अगर आप खरीदो फरोख्त या किराए के मामलात में हैं तो तमाम डॉक्यूमेंट्स की अच्छी तरह जांच पड़ताल बहुत ज़रूरी है। ओवरऑल फाइनेंस के हवाले से सब्र, प्लानिंग और मोहतात फ़ैसले इस वीक में आपकी कामयाबियों की बुनियाद बनते नज़र आते हैं। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो एरीज, ये वीक आप लोगों के लिए जज्बाती उतार चढ़ाव लेकर आया है। जो लोग किसी रिश्ते में हैं उनके लिए ये वक्त अपने जज्बात को समझने और दूसरों के एहसासात को अहमियत देने का है। बाज़ औक़ात छोटी छोटी बातों पर गलत फहमियाँ पैदा हो जाती हैं, लेकिन अगर आप सब्र और समझदारी से काम लेंगे तो ये मसाइल आसानी से हल हो सकते हैं। इस वीक में अपने पार्टनर के साथ खुलकर बात करना, अपने दिल की बात को शेयर करना आपके रिश्ते को मजबूत बनाएगा। और कुछ एरीज अफराद को अपने रिश्ते में नई
تازگی اس ویک میں محسوس ہوتی نظر آئے گی، خاص طور پر اگر وہ اپنے پارٹنر کے ساتھ وقت گزارنے اور دوسروں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ رومانٹک ماحول پیدا کرنے کے لیے چھوٹے چھوٹے اقدامات جیسے تعریف کرنا، تحفہ دینا یا ساتھ وقت گزارنا بہت پازیٹیو اثرات آپ کے رشتے پر ڈالے گا۔ اس ویک میں ضروری ہے کہ آپ اپنے غصے یا جلد بازی کو قابو میں رکھیں، کیونکہ یہی چیزیں رشتوں میں فاصلے پیدا کرتی ہیں۔ محبت کے معاملات میں ایمانداری، برداشت اور پازیٹیو رویہ اپنانا آپ کے تعلقات کو بہتر بنانے میں آپ کی بھرپور ہیلپ کرے گا۔ شادی شدہ زندگی کے حوالے سے بات کریں تو یہ ویک ایریز آپ لوگوں کے لیے توجہ اور سمجھداری والا ہے۔ اس ویک میں گھریلو معاملات میں بعض اوقات معمولی اختلاف پیدا ہو سکتے ہیں، خاص طور پر ایسے معاملات میں جہاں رسپانسبلٹیز کی تقسیم یا کوئی فائنینس کا مسئلہ ہے، کوئی مالی مسئلہ درپیش ہے۔ اگر آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان کسی معاملے پر اختلاف رائے پیدا ہو تو سخت لہجہ اختیار کرنے کی بجائے نرمی اور تحمل سے بات کرنا زیادہ فائدہ مند رہے گا۔ بعض اوقات ایک دوسرے کو وقت نہ دے پانے کی وجہ سے بھی فاصلے رشتے میں آ جاتے ہیں، اس لیے کوشش کریں کہ جو بھی ٹائم آپ کے پاس میسر ہے شریک حیات کے ساتھ کوالٹی ٹائم سپینڈ کرنے کی کوشش کریں۔ کچھ ایریز افراد کے لیے یہ ویک ازواجی ریلیشن میں بہتری اور نئے اعتماد کی بحالی کا باعث بھی بنتا نظر آتا ہے۔ اگر پچھلے کچھ دنوں سے جیون ساتھی کے ساتھ ناراضگی یا خاموشی چل رہی تھی تو اس ویک میں اس کو ختم کرنے کے بھرپور مواقع ملیں گے۔ ایک دوسرے کی تعریف کرنا، ساتھ کھانا کھانا یا کہیں باہر سیر و تفریح پر نکل جانا آپ کے رشتے پر بہت پازیٹیو اثرات ڈالے گا۔ ازواجی زندگی میں اس ویک صبر، برداشت اور ایک دوسرے کی ضروریات کو سمجھنا آپ کے رشتے کو ایریز مضبوط بنائے گا۔ سنگل ایریز افراد کے لیے یہ ویک جذباتی لحاظ سے دلچسپ ہے۔ اس ویک میں سنگل ایریز افراد کی زندگی میں کسی نئے شخص کی آمد ممکن ہے یا پہلے سے موجود کسی جان پہچان میں محبت پیدا ہو سکتی ہے۔ یہ وقت ایریز اپنے جذبات کو سمجھنے اور جلد بازی میں کسی رشتے کا فیصلہ نہ کرنے کا ہے۔ بعض ایریز افراد کو سوشل سرکل میں یا آن لائن کنیکشن کے ذریعے نئے لوگوں سے ملنے کا موقع بھی مل سکتا ہے، جس سے مستقبل میں کوئی مضبوط تعلق بنتا نظر آتا ہے۔ اس ویک میں سنگل ایریز افراد کو اپنی ترجیحات واضح رکھنے کی ضرورت ہوگی، کیونکہ بظاہر دلکش مواقع ہر وقت حقیقت میں فائدہ مند نہیں ہوتے۔ اگر آپ کسی رشتے کے بارے میں سنجیدگی سے ایریز سوچ رہے ہیں تو پہلے اس شخص کے مزاج، سوچ اور رویے کو اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کریں۔ کچھ ایریز افراد پرانے کسی تعلق یا یاد کی طرف دوبارہ پلٹتے نظر آتے ہیں، لیکن ایریز ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر کریں۔ پہلے اچھی طرح جانیں سمجھیں اور اس کے بعد ہی کوئی حتمی فیصلہ کریں۔ یہ ویک خود اعتمادی، جذباتی پختگی کا ہے، بشرطے کہ آپ اپنے فیصلوں میں جلد بازی سے بچیں اور حقیقت پسندانہ رویہ اختیار کریں۔ اسٹوڈنٹ کے حوالے سے بات کریں تو ایریز اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک محنت اور توجہ کا امتحان ہے۔ جو اسٹوڈنٹس ایگزام یا کسی اہم تعلیمی مرحلے سے گزر رہے ہیں ان کے لیے یہ وقت اپنے پڑھائی کے اسکیجول کو منظم کرنے کا ہے۔ اس ویک میں ایریز اسٹوڈنٹس آپ لوگوں کو سستی یا توجہ کی کمی نقصان کا باعث بن سکتی ہے، اس لیے اپنا ٹائم ٹیبل پڑھائی کے حوالے سے ابھی سیٹ کر لیں۔ وہ اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں یا اسکالرشپ کے لیے خواہش مند ہیں ان کے لیے یہ ویک بہترین معاملات بناتا نظر آتا ہے۔ کچھ اسٹوڈنٹس کو کسی یونیورسٹی یا ادارے سے پازیٹیو رسپانس بھی مل سکتا ہے، بشرطے کہ انہوں نے اپنی تیاری مکمل رکھی ہو۔ ہیلتھ کے حوالے سے یہ ویک ایریز کچھ احتیاط کا تقاضا لے کر آیا ہے۔ تھکن، نیند کی کمی یا سر درد جیسی شکایات محسوس ہو سکتی ہیں، خاص طور پر اگر آپ ذہنی دباؤ میں رہتے ہیں۔ اس لیے اپنی ڈیلی لائف میں متوازن غذا، مناسب نیند اور ہلکی ورزش کو ضرور شامل کریں۔ معدے یا نظام انہضام سے متعلق مسائل بھی آپ لوگوں کو پریشان کر سکتے ہیں، اس لیے تلی ہوئی اور غیر معیاری غذا سے پرہیز کریں۔ اگر آپ پہلے سے ایریز کسی بیماری میں مبتلا ہیں تو اس ویک میں اپنی میڈیسن میں تھوڑی سی بھی لاپرواہی نہ کریں۔ ہیلتھ کے حوالے سے متوازن طرز زندگی اور پازیٹیو سوچ اس ویک میں آپ کے لیے بہت فائدہ مند رہے گی۔ اور اگر وارننگ زون دیکھیں ایریز اس ویک میں تو جلد بازی میں فیصلے کرنا اور غیر ضروری بحث میں الجھنا آپ کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے، خاص طور پر اپنے فائنینشیل معاملات میں یا گھریلو معاملات میں جذباتی ہو کر فیصلہ کرنا بعد میں آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنے گا۔ اسی طرح بعض ایریز افراد کو ایسے لوگوں سے محتاط رہنے کی اس ویک میں ضرورت ہے جو بظاہر تو ان کے لیے ہیلپ فل نظر آتے ہیں لیکن اندرونی طور پر آپ کے مفاد کے خلاف ہو سکتے ہیں۔ اس لیے اس ویک میں اپنا راز ہر کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، محدود لوگوں سے ریلیشن رکھیں اور ان کے ساتھ بھی بات چیت کرتے ہوئے اپنے اندر کی یا اپنے دل کی بات شیئر کرنے میں پہلے اچھی طرح جانیں کہ کیا آیا اگلا بندہ
اس قابل ہے کہ آپ اس کے ساتھ اپنے معاملات شیئر کر سکتے ہیں یا نہیں۔ اپنی زندگی کے معاملات کو بہترین کرنے کے لیے، دل کے سکون کے لیے اور زندگی میں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے اس ویک میں کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا فتح ہو یا رضا کو ضرور پڑھیں۔ اوورآل ایریز، یہ ویک آپ لوگوں کے لیے خود اعتمادی، احتیاط اور حکمت عملی کا ہے۔ اگر آپ اپنے فیصلوں میں صبر اور عقل کو شامل کریں گے تو بہت سے معاملات آپ کے حق میں بہتر ہو سکتے ہیں۔ یہ ویک آپ لوگوں کے لیے ریلیشن شپ میں بہتری اور مالی معاملات میں احتیاط لے کر آیا ہے۔ آخری میسج آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں، دوسروں کی بات سنیں، ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر کریں، کیونکہ یہی رویہ آپ کو کامیابی اور ذہنی سکون کی طرف لے کر جائے گا۔ لیکن ایریز، اگر آپ ذہنی سکون اور کامیابیاں حاصل نہیں کر پا رہے، یا آپ کے معاملات اچھے نہیں چل رہے، یا سٹارز کی پازیٹیو پوزیشن کے باوجود بھی آپ اپنی زندگی میں پازیٹیوٹی حاصل نہیں کر پا رہے، تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ کی طرف جائیں۔ اس کے لیے ہمارا نمبر یہاں موجود ہے۔ انتہائی مناسب فیس کے ساتھ آپ ہم سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ سم کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔